السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شیخ صاحب میں نے پہلے بھی سوال کیا تھا, شاید آپ کو جواب دینا یاد نہیں رہا. میں نے یہ سوال کیا تھا کہ امام لالکائی کی جو کتاب ہے شرح اعتقاد اہل سنہ, وہ کیا ان سے باسن صحیح ثابت ہے یا وہ ثابت نہیں ہے؟ جزاک اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں نے آپ کا سوال سنا ہی نہیں تھا, یہ تو پہلی دفعہ میں سوال سن رہا ہوں. اس کا جواب بہت آسان ہے کہ یہ کتاب ان سے ثابت نہیں ہے. اس کتاب کا جو راوی ہے پتہ نہیں احمد بن علی بن زکریا نام کا راوی, وہ کذاب ظہیر تھا, اس لیے یہ ساری کتاب افسوس سے کہ ثابت نہیں, ورنہ یہ علی حدیث کی تائید میں بڑی عظیم شان کتابوں میں سے ہے. لیکن ہم مجبور ہیں, ہم اپنا جو ہمارا منج ہے اس کے مطابق یہ ثابت نہیں ہے, یہ راوی کذاب ہو گیا. لالکائی تو خود بڑے امام تھے, لیکن ان کا شاگرد جو تھا نا اس کو روایت کرنے والا, وہ کذاب ہے, ضعیف ہے, سخت. اس وجہ سے ہم جو اس کتاب سے ہاتھ دھو بیٹھے, اور یہ بڑا افسوس ہے ہمیں, ورنہ تو یہ ساری کی ساری کتاب مسلک علی حدیث کی تائید میں. تو مائک میں چھوڑ رہا ہوں.